وزیر حکومت دیوان علی خان چغتائی، وزیر حکومت چوہدری محمد رشید نے لیپا ڈگری کالج میں عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس میں شرکت کی۔ قلم کے ذریعے، زبان کے ذریعے، ہاتھ کے ذریعے کرنا پڑے، اس سے ہم کوئی بھی طریقہ فرو گزاشت نہیں کریں گے، اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تاجدار ختم نبوت، اس موقع پر وزرائے حکومت نے عقیدہ ختم نبوت کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عقیدہ ختم نبوت اسلام کا وہ بنیادی عقیدہ ہے جس کے بغیر اسلام کی افادیت اور عالمگیر حیثیت کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا۔ عقیدہ ختم نبوت ہر مسلمان کا جزو و ایمان ہے۔ ختم نبوت مسلمانوں کا اجتماعی عقیدہ ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر آج تک امت مسلمانہ نے اس عقیدے کا تحفظ کیا۔ مسلمانوں کی 1400 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ انہوں نے جان و مال، عزت و آبرو، اولاد و وطن، ہر چیز کی قربانی دے دی، مگر ناموس رسالت پر آنچ نہیں آنے دی۔ اسی طرح ختم نبوت جیسے اسلام کے بنیادی عقیدے کے تحفظ کی خاطر سر دھڑ کی بازی لگا دی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اسلم مرزا، نمائندہ محاسن نیوز، وادی جہلم، آزاد کشمیر۔